मैं निगत असलम अपने YouTube चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए और इन मालूमात से आपको कोई भी फ़ायदा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें। इससे पहली वीडियो में हमने मौर्यन दौर के जो मालूमाती ज़रात थे उनको शुरू किया हुआ था और उसमें वो तमाम सोर्सेस जो कि मौर्यन दौर से मुतल्लिक हैं और जिनका ताल्लुक मज़हब के साथ था उनको हमने डिस्कस किया था। आज इसी का दूसरा हिस्सा जो है वो इस वीडियो में ज़ेरे बहस लाया जाएगा और उन तमाम सोर्सेस के बारे में बात होगी जिनका ताल्लुक तारीखी अदब से होगा और ये वो तारीखी अदब होगा जो मौर्य दौर की तारीख को मुरतब करने में बहुत ही मददगार साबित हुआ। खास तौर पर अर्थशास्त्र और राजतरंगनी इस सिलसिले की बहुत ही अहम किताबें शुमार की जाती हैं। तो सबसे पहले हम अर्थशास्त्र के बारे में बात करते हैं। मौर्य दौर के गैर मजहबी अदब में कौटिल्य की अर्थशास्त्र बहुत अहम किताब शुमार होती है। मौर्य दौर के हवाले से ये किताब बहुत अहमियत की हामिल और काबिल कदर है। इसमें मौर्यन दौर के निज़ाम हुकूमत, जुग्राफिया और समाजी हालात के बारे में बड़ी काबिल कदर मालूमात शामिल हैं। कौटिल्य चाणक्य की अर्थशास्त्र इस दौर का बहुत बड़ा माखिज है और इस दौर के हवाले से बहुत अहम गर्दानी जाती है। अर्थशास्त्र सियासी हिकमत अमली और आइन जहां बानी पर एक जामिया किताब है। इस किताब में चंद्रगुप्त मौर्य के फौजी निज़ाम हुकूमत के कवायद व ज़वाबित और खारजा हिकमत अमली के बारे में वाज़िया मालूमात मिलती हैं। इसमें कोई मुबालगा नहीं कि अपने नजरियाती मवाद के बावजूद कदीम हिंदुस्तानी अदब में ये किताब एक मुमताज मकाम रखती है। ये इल्म सियासियात की किताब है और इसमें चाणक्य ने अपने ज़माने के सियासी नजरियात को बयान करने के साथ साथ हुकूमत के लिए जारहाना हिकमत अमली इख्तियार करने पर भी शिद्दत के साथ जोर दिया। लेकिन चंद्रगुप्त की तारीख और उसके तर्ज हुकूमत के बारे में इंतहाई कम मालूमात शामिल हैं। 1904 में इस किताब का पहला एडिशन छाया हुआ था। एक हिंदुस्तानी स्कॉलर ने इस किताब का तर्जमा किया और इस किताब का मुसन्निफ के बारे में पता चला कि वो चंद्रगुप्त का वजीर चाणक्य या कौटिल्य था। जर्मन स्कॉलर्स ने अपनी तहकीक के बाद इस बात की तस्दीक कर दी कि अर्थशास्त्र मौर्य खानदान के ज़माने से ताल्लुक रखती है, लेकिन ये बात उन्होंने नज़रअंदाज कर दी कि ये चाणक्य की तसनीफ है या नहीं। उनके नज़दीक ये बात इतनी अहम नहीं थी। ये किताब उन असूलों के मुतल्लिक है जो सियासियात में उस ज़माने में राइज थे। ये किताब नहायत बेशकीमत है और मौर्य दौर को समझने का बेहतरीन मवाद फराहम करती है। इसकी मदद से हिंदुस्तान के कदीम निज़ाम हुकूमत, कवानीन, जंग तजारत के मुतालिक जो मालूमात मिलती हैं वो किसी और किताब से हासिल नहीं हो सकती और इस किताब को स्मिथ के मुताबिक यूनानी किताबों की शरह और तफसीर समझना चाहिए। लेकिन अर्थशास्त्र के कवायद ज़वाबित और यूनानी मुसन्निफीन के बयानात को मिलाना नहीं चाहिए। ये सिर्फ इस असर का तज़किरा करते हैं जो एक अजनबी के दिल पर इन कवायद ज़वाबित ने पैदा किए, जो एक ख़ास वक्त 300 कबल मसीह में मौर्य अहद में मौजूद थे। इसके बरखिलाफ अर्थशास्त्र में इन तमाम कवायद का जिक्र मौजूद है जिसको ब्राह्मण वज़रा बहुत अच्छा समझते थे और जिनकी निस्बत उनका ख्याल था कि ये हर ज़माने के लिए मुफीद हो सकते हैं।
ارتھ شاستر میں قدیم عالموں کے اقوال بھی نقل کیے گئے ہیں۔ ان اقوال کی قدامت کا کچھ اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، جو موریہ خاندان سے شاید پہلے کے ہوں گے۔ ارتھ شاستر کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ ان تمام شاستروں کا خلاصہ ہے جو قدیم استادوں نے زمین اور اس کے انتظام کے لیے بادشاہوں کو ہدایات دینے کے لیے لکھے تھے۔ ارتھ شاستر کو ہندوستان کی سیاسی اور معاشرتی حالات کے متعلق 325 کا قبل مسیح کی کتاب تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس کتاب کا جنوبی ہند سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان کا اپنا الگ نظام حکومت اور رسم و رواج تھے۔ چانکیہ شروع سے ہی فرض کر لیتا ہے کہ وہ اصول جن کی اس نے تشریح کی ہے محض ایک چھوٹی سی سلطنت کے کام آئیں گے جو اپنے ہی جیسی چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں گری ہوئی ہو اور سب آپس میں ایک دوسرے کے خلاف کھلم کھلا یا خفیہ سازشیں کر رہے ہوں۔ لیکن اس کتاب کے قواعد و ضوابط بلا شبہ ایک بڑی سلطنت اور مستحکم سلطنت کی بھی ضرورت کو پورا کرتے ہیں۔ یہ کتاب اس وقت کے حالات کو بیان کرتی ہے جو موریہ خاندان کے ہندوستان میں استحکام و استقلال سے پہلے کے تھے۔ یہ وہ اصول تھے جن پر سکندر اعظم کے زمانے میں شمالی ہند کی چھوٹی ریاستوں کا نظم و نسق قائم تھا۔ ارتھ شاستر کے بہت سے قواعد و ضوابط محض تماشا بھی معلوم ہوتے ہیں اور قیاس پر قائم ہیں، مگر یہ یقینی بات ہے کہ کتاب کا اصل مقصد یہ ہے کہ قواعد و ضوابط نظم و نسق کے لیے کام میں لائے جائیں۔ اس نقطہ نظر سے کتاب مطالعہ کے قابل ہو جاتی ہے۔ منو کی کتاب یا دوسری دھرم شاستروں میں برہمنوں کی اعلیٰ درجے کی تعلیم مضمر ہے، مگر کوٹلیا نے ان تعلیمات کو نظر انداز کر دیا، بلکہ چوتھی قبل مسیح کے راجوں کی اصل صورتحال کو ہمارے سامنے رکھا ہے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب کوئی بڑی سلطنت ایسی قائم نہیں ہوئی تھی جو تقریباً تمام ہندوستان پر حاوی ہو جائے۔ کوٹلیا نے موریہ سلطنت کے قیام میں صرف معاونت نہیں کی تھی، بلکہ ایک بہت دور از کارنامہ بھی سر انجام دیا تھا، اور یہ کارنامہ ارتھ شاستر کی تخلیق تھی۔ یہ ایک نہایت ہی جامع اور مستند کتاب ہے جس کو افلاطون کی ریپبلکن کے ہم پلہ قرار دیا جاتا ہے۔ ارتھ شاستر میں فن حکمرانی کے اصول و ضوابط بیان کیے گئے ہیں، ریاستی حکمت عملی اور مقاصد کا تعین کیا گیا ہے، حکمرانی کے طریقہ کار پر سیر حاصل بحث کی گئی ہے۔ چانکیہ کی کتاب، جس کا ذکر ایک عرصے سے قدیم مصنفوں نے کیا تھا اور اس کے کچھ قول نقل کیے تھے، لیکن اصل نسخہ آہستہ آہستہ مفقود ہو گیا تھا۔ یہ کتاب مہاراجہ میسور کے کتب خانہ علوم مشرقیہ کے فاضل ناظم مسٹر آرشام شاستری نے ضلع تنجور کے ایک پنڈت کے پاس کلمی نسخے کی صورت میں پایا اور پھر دنیا کو اس سے روشناس کرایا۔ انہوں نے کچھ عرصہ کے لیے اسے شاستری کے حوالے کر دیا اور انہوں نے اس کا ترجمہ کیا جو 1905 میں شائع ہوا۔ پھر ایک جرمن اسکالر نے اس کا مطالعہ کرنا شروع کیا اور اس دوران شاستری نے بھی اپنا ترجمہ مکمل کر لیا۔ یہ جانا جاتا ہے کہ ارتھ شاستر تیسری صدی قبل مسیح کا کام ہے اور اس کا مورین دور سے کوئی تعلق نہیں، لیکن اس کو مورین عہد کی ہی دستاویزات مانا جاتا ہے۔ اس کتاب کا مصنف چونکہ چندر گپت کا وزیر تھا، لہذا اس میں اس کے زمانے میں حکومت کا جس طرح سے دائرہ کار وسیع ہوا اس کے بارے میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کتاب کے مطابق ہر فیصلہ حکومت کا فیصلہ ہوتا تھا۔ حکومت معاشرے کے ہر طبقے اور زندگی کے تمام پہلوؤں پر اثر انداز ہو سکتی تھی
اور اس میں مداخلت کرنے کا اس کے پاس قانونی حق بھی تھا۔ اس میں حکومتی کارندوں کا دائرہ کار بڑا وسیع تھا اور حکومت کو بہت زیادہ سرکاری ملازموں کی ضرورت تھی جو حکومت کے چھوٹے بڑے کام سر انجام دیتے تھے۔ اس کتاب میں حکومت کو استحکام دینے کے لیے بہت سی تدبیریں بیان کی گئی ہیں اور جانچ پڑتال کے بہت سے طریقے بتائے گئے ہیں۔ ارتھشاستر کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ اس میں حکومت کرنے کے فن کو بہت تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ اس کتاب میں علم کیمیا، معدنیات اور نباتات جیسے علوم پر بھی سیر حاصل بحث کی گئی ہے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان علوم میں کتنی ترقی ہو چکی تھی۔ خام دھاتوں کو کن طریقوں سے صاف کیا جاتا تھا، شاہی کارخانے کس طرح اپنا انتظام کرتے تھے، تمام عہدوں اور فرائض کی تقسیم کے علاوہ حساب کتاب تک کے طریقے اس کتاب میں درج ہیں۔ ارتھ شاستر میں خوبیوں کے ساتھ ساتھ کچھ خامیاں بھی ہیں کہ ارتھ شاستر کے مصنف نے سیاسی مسلک پر ہر جذبے کو قربان کر دیا، خواہ وہ اخلاقی زندگی کے لیے کتنا ضروری تھا۔ چانکیہ کا بیان کردہ بادشاہ کسی پر بھروسہ نہیں کرتا، خوف اور شک ہر وقت اس پر حاوی رہتے ہیں۔ سیاسی مسلطوں نے زندگی کو بالکل بدل دیا اور سیاسی مسلط کو بہت بڑا درجہ دیا جانے لگا۔ ان سب باتوں کے باوجود ارتھ شاستر حکومت کرنے کے فن پر سائنسی بنیادوں پر لکھی ہوئی کتاب ہے اور اس کا شمار دنیا کی عظیم کتابوں میں ہوتا ہے اور اسی کی مدد سے موریہ دور کو بہتر طور پر سمجھا جا سکتا ہے۔ موریان دور کو سمجھنے کے لیے ایک اور سورس بہت ہی مددگار ثابت ہوتا ہے اور وہ ہے مدراکشس ڈرامہ۔ وشاکھا دت کا تحریر کردہ ڈرامہ جو 5ویں صدی عیسوی میں لکھا گیا، اس میں موریہ خاندان کے عروج اور نندا خاندان کی تباہی اور زوال کے حالات و واقعات کو ڈرامائی انداز میں بیان کیا گیا ہے۔ موریہ دور کو سمجھنے کے لیے ایک اور کتاب راج ترنگنی بھی بہت ہی مددگار ثابت ہوتی ہے۔ گو کہ یہ کشمیر کی تاریخ پر مبنی ایک کتاب ہے۔ اس میں 7ویں صدی عیسوی سے لے کر 12ویں صدی عیسوی تک کے کشمیر کے مکمل حالات درج ہیں۔ یہ کتاب 12ویں صدی عیسوی میں لکھی گئی تھی۔ اسے کلہانہ نے 1148 میں لکھنا شروع کیا تھا۔ اس میں کشمیر کے علاوہ برصغیر کے دوسرے حصوں کے حالات بھی قدرے تفصیل کے ساتھ ملتے ہیں۔ اس کا مصنف ایک کشمیری برہمن تھا۔ یہ سنسکرت زبان میں لکھی گئی ایک ایسی کتاب ہے جو صحیح معنوں میں فن تاریخ پر تحریر ہوئی ہے۔ کلہانہ نے اپنی اس کتاب میں متعدد سرکاری دستاویزات کو بطور ماخذ استعمال کیا ہے اور اس سے موریہ دور کے کچھ حصے کو سمجھنے میں کافی مدد ملتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم نے موریان دور کو سمجھنا ہو تو ملکی ادب کے ساتھ ساتھ غیر ملکی ذرائع بھی اس میں بہت ہی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ بہت سے غیر ملکیوں نے ہندوستان کا سفر کیا اور کچھ نے یہاں طویل مدت تک قیام بھی کیا تھا۔ اپنے قیام کے دوران انہوں نے اپنے ذاتی مشاہدے اور لوگوں سے سن کر اپنی یادداشتیں مرتب کی۔ ان غیر ملکیوں میں یونانی، چینی اور تبتن سیاح شامل تھے جنہوں نے اس دور کے متعلق بڑی مفید معلومات فراہم کی ہے۔ غیر ملکی ماخذوں میں یونانی ماخذ اور چینی ماخذ بہت ہی اہمیت کے حامل ہیں اور ان میں سب سے جو بہترین ماخذ شمار کیا جاتا ہے وہ میکسیتنس کی انڈیکا ہے۔ موریہ دور کے حوالے سے یہ ایک بہت ہی معتبر نام ہے۔ وہ 203 قبل مسیح میں چندر گپت کے دربار میں سفیر بن کر آیا تھا اور 5 سال تک چندر گپت کے دربار اور دارالحکومت پاٹلی پترا میں مقیم رہا۔ اس نے
अपनी फुर्सत के औकात में हिंदुस्तान के जुग्राफिया, निज़ाम हुकूमत, माशरत, तहसीब, पैदावार, नज़्म नस्क सब के बारे में अपनी याददाश्तें महफूज की और एक किताब इंडका लिखी, जिसकी मदद से हम चंद्रगुप्त के ज़माने को बेहतर तौर पर समझ सकते हैं। ये किताब ज़माना हाल तक इस अहद की सबसे मुस्तनिद किताब समझी जाती है और मालूमात का बड़ा अहम ज़रिया है। गरचे उसने कुछ सुनी सुनाई बातों को भी बयान किया जिससे कुछ उबहम और मुगालता पैदा हुआ, लेकिन जिन वाकयात को उसने अपनी आंखों से देखा और उसे बयान किया वो नहायत मोतबर और मुस्तनिद हैं। चंद्रगुप्त के फौजी और मुल्की इंतजाम के बारे में इसका बयान दुरुस्त माना जाता है। उसने इन इलाकों का खुद मुशाहिदा किया था और जो कुछ भी लिखा अपने ज़ाती मुशाहिदे की बुनियाद पर लिखा। बदकिस्मती से इसकी अपनी लिखी हुई असल किताब इंडका गुम हो चुकी है, लेकिन इसमें से जो इक़्तिबासात यूनानी मुसन्निफ़ीन ने कलमबंद किए हैं वो अभी तक महफूज हैं, जो इस ज़माने के अवाम की समाजी ज़िंदगी और निज़ाम हुकूमत और अदारों के बारे में बड़ी कारआमद मालूमात फराहम करते हैं। यूनानी मुसन्निफ़ीन के बारे में ये बात भी याद रखनी चाहिए कि वो गैर मुल्की थे और हिंदुस्तान में बाहर से आए थे। उन्होंने अपने तरीके और माशरत को उस नज़र से देखा था जिससे इनकी फराहम करदा मालूमात के बारे में बहुत से सवाल पैदा होते हैं। ख़ास तौर पर उसने पटना के महल की शान शौकत के बारे में जो बयान दिया था उसकी खुदाई से इन बयानात की कोई तस्दीक नहीं होती। गोया इन दस्तावेजात के भी मुस्तनिद होने का मसला बड़ा अहम है। दूसरी तरफ जब हम बुद्सरा को देखते हैं तो वो अशोक की ऐसी तस्वीर पेश करते हैं कि वो मुकम्मल तौर पर बुद्ध संघ के इख्तियार में था, लेकिन इसके कतबे बिल्कुल एक और ही कहानी बयान करते हैं। लेकिन जितना मर्जी बयान करदा सोर्सेज पर हम शक व शुबा करें, लेकिन हमें उस दौर को समझने के लिए इन्हीं सोर्सेज पर भरोसा करना पड़ता है और ख़ास तौर पर वो लोग जिन्होंने अपनी आंखों से उस दौर को देखा था और समझा था, उनकी बयान करदा तफसीलात तो बहुत ही अहमियत की हामिल हैं और उसमें अंडका नामी किताब जो है वो सबसे मोतबर ज़रिया मौर्यन हुकूमत और उसके निज़ाम को समझने के बारे में है। यूनानियों के अलावा चीनी ज़ायरीन के जो सफ़रनामे हैं उनकी मदद से भी मौर्य दौर की तारीख को मुरतब करने में बड़ी ही मदद मिलती है। चीनी ज़ायरीन ने बुद्ध मत की मुक़द्दस किताबों की तलाश में हिंदुस्तान का सफ़र किया और बुद्ध मत के तमाम मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत की। इन चीनी ज़ायरीन में से फाहियान और हेमिंगसांग आइसंग बहुत ज़्यादा मशहूर हुए। उन्होंने अपने सफ़र की याददाश्तों को सफ़रनामों की सूरत में मुरतब किया। ये सफ़रनामे इस ज़मन में बहुत ही गिरां कदर हैसियत रखते हैं। उन्होंने अपनी सियाहत के दौरान पेश आने वाले वाक़यात के अलावा यहाँ के उस वक्त के मज़ाहब और रसूमात के बारे में भी तफसील से लिखा है। चीनी ज़ायरीन की तहरीरें मौर्य तारीख को समझने में बड़ी मदद देती हैं। गो कि वो मौर्यन अहद के बहुत बाद में आए थे, मगर उन्होंने अपनी सियाहत के दौरान ऐसे वाक़यात का जिक्र किया जो मौर्य अहद से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए इन्हें भी मौर्य दौर के अहम तरीन माक़ज़ों में शुमार किया जाता है। इन तमाम गैर मुल्की मौरख़ीन और ज़ायरीन के बयानात बहुत बेशकीमत हैं। ये मौर्य दौर के सियासी, समाजी, मजहबी और मुआशी हालात पर रोशनी डालते हैं। फाहियान पहला चीनी ज़ायर था जो हिंदुस्तान आया था। इसने हिंदुस्तान में 15 साल क़याम किया और अपने सफ़र के तमाम हालात एक किताब में मुरतब किए। ये किताब एक फ्रांसीसी और अंग्रेज़ी ज़ुबान में तर्जमा भी हो चुकी है। इसकी किताब फोकू के यानी बुद्ध मज़हब की सल्तनतों के हालात हैं। इस किताब का
انگریزی میں ترجمہ ہوا اور کلکتہ سے اس کتاب کو بغیر نام ظاہر کیے شائع کیا گیا۔ اس کے علاوہ بیل نے اس کا ترجمہ بدھسٹ پلگرمز کے نام سے کیا، جس میں کافی غلطیاں تھیں۔ پھر یہی ترجمہ ترمیم کے بعد بدھسٹ ریکارڈ آف دا ویسٹرن ورلڈ کی پہلی جلد میں شائع کیا گیا۔ فایان کی کتاب کا ترجمہ گائل نے 1877 میں لندن اور شنگھائی سے شائع کیا۔ اس میں بیل کے ترجمے پر سخت تنقید کی گئی ہے۔ بہرحال جتنی بھی ان کے ترجموں پر تنقید کی جائے، اس کے باوجود اس دور کو سمجھنے کے لیے یہ بہت ہی بہتر اور مفید سورس ہیں۔ ہیمن سانگ وہ چینی شاعر ہے جس کو سب سے زیادہ شہرت ملی۔ اس نے 629 عیسوی میں ہندوستان میں اپنا سفر شروع کیا تھا اور 645 عیسوی میں ختم کیا۔ اپنے سفر کے دوران اس نے 17 سال ہندوستان میں گزارے اور ہندوستان کے ہر اس مقام تک گیا جہاں بدھ مت کے مقدس مقام تھے۔ گویا اس نے انتہائی جنوب کو چھوڑ کر پاک و ہند کے انتہائی وسیع حصے کا سفر کیا، اور جو اس نے سفر نامہ لکھا اس کا نام مغربی دنیا کے حالات سے ہے۔ اس سفر نامے کی مدد سے اس دور کی سیاسی، مذہبی اور معاشرتی صورتحال کو معلوم کیا جا سکتا ہے، اور یہ ہیمن سانگ کی کتاب معلومات کا ایک بہت ہی بیش قیمت خزانہ ہے۔ بیل کا انگریزی ترجمہ 2 جلدوں میں 1885 میں بدھسٹ ریکارڈ آف دا ویسٹرن ورلڈ کے نام سے شائع ہوا، جو ایک بہت ہی بیش قیمت کام ہے، اور جس کی مدد سے نہ صرف ہم موریہ دور کو بلکہ ہندوستان میں بدھ مت کی پوری تاریخ کو سمجھ سکتے ہیں۔ تاریخی ادب کے علاوہ کچھ ایسے سورس بھی ہیں جن کو ہم آرکیالوجیکل سورس کہتے ہیں۔ آرکیالوجیکل ماخذ اور سورس جو ہوتے ہیں وہ تاریخ کے کسی بھی دور کو سمجھنے کا سب سے اہم ذریعہ ہوتے ہیں، اور جہاں ادبی ماخذ خاموش ہو جاتے ہیں وہاں آرکیالوجیکل سورسز جو ہیں وہ آگے بڑھ کر آتے ہیں اور ہماری مدد کرتے ہیں۔ موریان دور اس حوالے سے بہت ہی خوش قسمت دور شمار ہوتا ہے۔ کتبات، سکے، اس کے علاوہ مختلف عمارتیں اس دور کے آرکیالوجیکل سورس ہیں، اور ان کی مدد سے ہم موریان دور کو بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ موریان دور کے آرکیالوجیکل سورسز کو اگلے لیکچر میں یا اگلی ویڈیو میں زیر بحث لایا جائے گا، کیونکہ اگر ان کا ذکر اس ویڈیو میں کیا گیا تو ویڈیو بہت زیادہ بڑی ہو جائے گی۔ تو اگلی ویڈیو میں موریان دور کے جتنے بھی آرکیالوجیکل سورسز ہیں ان کو بیان کیا جائے گا۔ آپ سب کے سننے کا بہت شکریہ۔